امام بزیری پر ایسے اپنا ہاتھ مبارک دست شفقت رکھا تندرست بھی ہو گئے اور قصیدہ بولتا شریف کی خوشی میں امام بزیری کو نبی علیہ السلام نے اپنی چادر بھی عطا فرمائی بارہ ربیع الاول کا چاند ہر مسلمان کو مبارک ہو کیونکہ اس مہینے میں ہمارے پیارے نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تھے ارے قبر سے تو پوچھو کدھر جا رہا مشکل تھے جو راستے آسان ہو گئے دشمن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے رکھا جب میرے نبی نے دنیا میں قدم رکھا جب میرے نبی نے دنیا میں قدم پتہ بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے گلاب دیتے ہیں خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں ارد پیڑی کا وہ پھیرتے شباب دیتے ہیں پڑھنے تو روز غفلت نہ کر خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں امام بزیری پر ایسے اپنا ہاتھ مبارک دست شفقت رکھا تندرست بھی ہو گئے اور قصیدہ بولتا شریف کی خوشی میں امام بزیری کو نبی علیہ السلام نے اپنی چادر بھی عطا فرمائی تو جو بھی چلو نسخہ بھی بتا دیتا ہوں جو بھی فالج کا مریض ہے یا لکوے کا مریض ہے قصیدہ بولتا شریف خود پڑھے یا کوئی پڑھ کے اس پر دم کر دیا کرے امام الانبیاء کے ولادت کا صدقہ اللہ اس کو شفا عطا فرما دے عقل نور ہے ہدایت نور ہے ایمان نور ہے نظر نہیں آتا چاند ستارے سورج نور ہے نظر آتے ہیں میرا کام مصطفیٰ کا نور اعلیٰ قسم کا نور ہے نظر آتا بھی ہے اور نظر نہیں بھی آتا دیکھنے کے لیے امیر المجاہدین خادم حسین رضوی کی آنکھ چاہیے دیکھنے کے لیے امام جلال الدین سیوطی کی آنکھ چاہیے جن کو 72 مرتبہ سر کی آنکھوں سے دیدار ہوا دیکھنے کے لیے امام اہل سنت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کی آنکھ چاہیے ہے جو نعت لکھ رہے ہوتے تھے سامنے مصطفیٰ کا چہرہ نظر آ رہا ہوتا تھا دیکھنے کے لیے امام ربانی کی آنکھ چاہیے دیکھنے کے لیے امام اعظم ابو حنیفہ کی آنکھ چاہیے دیکھنے کے لیے علی جو المرتضیٰ شیر خدا کی آنکھ چاہیے دیکھنے کے لیے صدیق اکبر کی آنکھ چاہیے صدیق اکبر کا نظر آتا ہے ابو جہل کا نظر نہیں آتا کیونکہ انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے امی نبی ہو پڑھائے نہیں جاتے ہر ایک کا حصہ نہیں دیدار کسی کا ابو جہل کو ماحول دکھائے نہیں جاتے یا رسول اللہ لستو آنا ہو منو پکا دے پتا کوئی نہیں کہ میری عمر کتنی ہے اندازہ لا سکنا اندازہ کیے فرمایا غیر انی فی الحجاب الرابی نجما یتلع فی کل 70 الف سنه مره رایته اثنین و 70 الف سنه الف مره عرض کی تھی حضور پکا دے پتا کوئی نہیں لیکن اندازہ ہے اندازہ کیے زور چوتھے پردے ایک ستارہ کڑو ہوتا سی ایک 70,000 سال تو بعد ایک دفعہ کنے ہزار سال تو بعد
تے حضور میں انہوں 72000 مرتبہ ویکھیا سبحان اللہ 70000 نو 72000 نظر دیونا تے عمر دا اندازہ تسی کٹ لا لینا میری ریاضی تھوڑی کمزور ہے تہاڈی پکی نا تسی زبور پڑھدے ہو میں کتنی دفعہ ویکھیا 72000 مرتبہ میرے مصطفیٰ مسکرا کرے اور مسکراتے ہوئے فرمایا یا جبریل واحد سے ربی جل جلال ہو انا ذالک الکوکب فرمایا جبریل جس ستارے کی تو بات کر رہا ہے جس کو تو نے 72000 مرتبہ دیکھا جو 70000 سال کے بعد ایم کا مرتبہ تو ہوتا تھا اے جبریل مجھے میرے رب جل جلال کی قسم ہے وہ ستارہ میں ہی چکا کرتا تھا اجداد اور امہات گزری ہیں ان سب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں پورا مرجو کرتا